अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुबाहिसा में आप सभी का खैर मक़दम है। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद बाकर। आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे यानी बजट सेशन के आगाज़ के हवाले से कि क्या इसमें हम उम्मीद कर सकते हैं। वैसे अगर हम बात करें वक्फ तरमीमी बिल की तो इसकी हतमी रिपोर्ट पेश कर दी गई है लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला को, तो इस हवाले से भी बात करेंगे, बजट के हवाले से भी बात करेंगे और साथ ही साथ कुंभ मेले में जो हलाकतें पेश आई हैं उसके हवाले से भी हमारी नजर होगी। और इसके साथ साथ गांधी जी की बरसी आज हमने मनाई, तो बहरहाल गांधी जी की बरसी तो मनाई, बरसी इसको कह दिया, लेकिन साथ ही साथ हमारा बुनियादी तौर पर सवाल होगा कि बाबाए कौम की बरसी एक जानिब कह रहे हैं, लेकिन उनका जो कत्ल हुआ उस कत्ल के जो अनासिर हैं, कत्ल करने वाले जो अनासिर हैं और उसका जो कॉन्टेक्स्ट है, उस हवाले से भी आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे कि किस तरह का वो नजरियाती मामला था जिसके नतीजे में जिसने आजादी दिलाई उसी का कत्ल कर दिया गया। इस पर हम बात करेंगे, लेकिन ये मामला जो कौमी सतह के हैं उससे पहले हम बात करेंगे, अगरचे ये भी कौमी सतह का मामला है बल्कि मसला है। वो मसला ये है कि सड़क हादसात में हम देख रहे हैं कि रोज बरोज इजाफा हो रहा है। कौमी सतह पर अगर हम बात करें तो पिछले बरस खुद हमारे यानी मरकजी वजीर नितिन गडकरी ने पार्लियामेंट को यह बताया था कि हर बरस हिंदुस्तान में 1,78,000 हलाकतें रोड एक्सीडेंट के नतीजे में हो रही हैं। बड़े अफसोस की बात है, कितनी बड़ी तादाद है। और हर शहर का अगर हम अलग-अलग जायजा लें तो पता चलेगा कि कोई दिन ऐसा नहीं जाता कि जिस दिन रोड एक्सीडेंट्स में जानें ना जाती हों। और हमारे मरकजी वजीर ने यह भी बताया कि ये जो हलाकतों का रेशो है, जो उम्र है, वो 18 से 34 बरस का ज्यादा लोग जो है इसमें मरने वाले हैं। तो बहरहाल हम अपने शहर हैदराबाद की बात करेंगे। अगर खुद शब मेराज की बात करें तो 3 मासूम जानें हैदराबाद में गई हैं। और फिर इसके साथ साथ उससे 1-2 रोज पहले एक और लड़के की जो बिल्कुल कम सिन था उसकी जान गई। अगर आरामगढ़ फ्लाईओवर की बात करें तो यहां पर सड़क हादसे में 3 नौजवानों की जाने गई और तीनों 15-16 साल के थे। माज एक का नाम अहमद, एक का नाम इमरान, एक का नाम बंडलागुड़े में जो हादसा पेश आया उसमें मोहम्मद फहद। तो सोचिए आप, ये सिर्फ 2 हादसात नहीं है बल्कि ऐसे हादसात रोज बरोज हमारे अखबार में आप जो है पढ़ते हैं। लेकिन सोचिए उनके दिलों पर क्या गुजर रही होगी, उन माँ बाप की। तो इसकी वजूहात क्या हैं और ट्रैफिक कंट्रोल की जानिब से, ट्रैफिक महकमा ट्रैफिक की जानिब से शौर बेदारी की जाती है, लेकिन असर क्यों नहीं हो रहा है, इस पर हम बात करेंगे और दीगर मौजूआत पर भी बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है सीनियर सहाफी सियासी तजियाकार एम माजिद साहब। मैं माजिद साहब का स्टूडियो में इस्तकबाल करता हूँ। माजिद साहब बहुत शुक्रिया। माजिद साहब के अलावा हमारे ब्यूरो चीफ हैदराबाद से SM रफी साहब भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, मैं उनका भी इस्तकबाल करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम जी रफी, मेरी आवाज मिल रही है आपको? हाँ जी, सलाम वालेकुम। रफी, हम बात कर रहे हैं, आगाज इसी से कर रहे हैं, सड़क हादसात के हवाले से। हैदराबाद में जो हादसात पेश आए, यकीनन शहर हमारा मगमूम हो गया, हल कर रह गया। हम ये कहेंगे कि जो भी माँ बाप हैं, जो भी रिश्तेदार हैं, उनका क्या हाल हुआ होगा। और ये एक वाकया या 2 वाकये नहीं है, बल्कि मुसलसल हम ये देख रहे हैं कि नौजवान हमारे जिस तरह की गाड़ियां चला रहे हैं वो तो चलाते हैं। बाज वक्त होता ही है कि यकीनन हादसा पेश आता है जितनी भी एहतियात की जाए, लेकिन बाज मौकों पर हम ये देख रहे हैं, अक्सर ये देख रहे हैं कि गाड़ियां तेज चलाने, स्टंट करने वगैरह वगैरह। बहरहाल सबसे पहले मैं जानना चाहूंगा, ये जो हादसा पेश आया यानी शब मेराज की शब थी, तो इसके बाद जो पुलिस महकमा का कहना है वो क्या कहना है, क्या वजूहात हैं, क्यों कंट्रोल नहीं हो पा रहा है? जी देखिए बासर, ये मजमूई तौर पर अगर हादसात की बात करें तो एक लफ्ज उसके लिए मुनासिब होगा, वो है लापरवाही। खा वो लापरवाही इंतजामिया की हो, वालिदैन की हो, या गाड़ी सवार की हो, या गाड़ी चलाने वाले की हो, मजमूई तौर पर अगर इसको हम एक ही नजर से देखेंगे तो वो है लापरवाही। अब सबसे पहले आपको ये बता दूं कि हैदराबाद शहर में इंतजामिया की लापरवाही क्या है। इंतजामिया की लापरवाही ये है कि महकमा पुलिस में एक शोबा है ट्रैफिक का। ट्रैफिक ओहदेदार को बड़े ही अच्छी प्लानिंग के साथ, बड़े ही अच्छे मतलब ऑर्डर के साथ डिप्यूट किया जाता है उन जगहों पर जहां से उनकी आमदनी होती है। ठीक है, और वो लोग को और GHMC को ये अच्छा पता होता है कि एक्सीडेंट्स कहाँ कहाँ हो सकते हैं, कहाँ कहाँ एक्सीडेंट फोन्स एरियाज हैं। तो उन एरियाज में
یہ پولیس والے ندارد ہوتے ہیں، بالکل آپ یہ کہیں کہ ہوتے ہی نہیں ہیں. اچھا جی. تو وہاں پر حادثات ہوتے ہیں. آپ نے بات کی شب معراج کی، آپ نے بات کی گڈی ملکا پور کے حادثے کی، لیکن آپ کو یہ بات دردناک جو حادثہ جس کو کہتے ہیں وہ میں نے اپنے خود آنکھوں سے دیکھا تھا، وہ ہے بلہ گڑا کا حادثہ، بلہ گڑے کا، جہاں پہ ایک معصوم بچی اور اس کی والدہ کا انتقال ہوا تھا. جی جی. تو وہ حادثہ ایک ایسا تھا جہاں پہ پولیس کا ہونا کافی ضروری ہے. بلہ گڑا ایک ایسی روڈ ہے، بنے جب سے لے کے اب تک بھی مسلسل وہاں پر حادثات ہوتے رہتے ہیں، لیکن پولیس والے آتے ہیں، اپنی پنچنامہ کرتے ہیں، جو کاروائی کرنا کرتے ہیں، پھر لاش کو پوسٹ مارٹم کے حوالے کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ انتظامیہ کی لاپرواہی ہے، نہ صرف اسی ایریا میں بلکہ پورے شہر میں. میں ایسے کئی مطلب ہمارے چینل کے ذریعے میں پولیس والوں کو یہ نشاندہی کروانا چاہوں گا کہ کچھ ایسے علاقے ہیں جہاں پہ رات اور دن پولیس کا ہونا ضروری ہے. جی. بلہ گڑا ہے، سنتوش نگر ہے، بابا نگر ہے، اتا پور روڈ ہے، آپ کے افضل گنج ہے، پرانا پل سٹی کالج روڈ ہے. تو یہ ایسے ایریا ہیں جہاں پہ ایکسیڈنٹ فون ایریاز ڈکلیئر کر کے وہاں پہ مسلسل تینوں شفٹ میں پولیس کا ہونا کافی ضروری ہے. ایک چیز. اس کے بعد گاڑی چلانے والوں کی لاپرواہی ایسی ہے، آپ دیکھیں کہ اگر آپ روڈ پہ گاڑی چلائیں تو آپ تو احتیاط سے چلائیں گے، لیکن سامنے والا مطلب کتنی لاپرواہی کر رہا ہے آپ کو اس کا اندازہ ہی نہیں. اسی کی وجہ سے بھی آپ کی جان جا رہی ہے. جی ہاں، یہ بھی ہو رہا ہے. جان تو جاتی ہے، وہ چاہے لاپرواہی کرنے والے کی ہو یا نہیں کرنے والے کی، لیکن جان جا رہی ہے. دوسری بات، والدین کی لاپرواہی اس قدر بڑھ چکی ہے شہر میں کہ والدین اپنے معصوم بچوں کے حوالے بڑے بڑے گاڑیاں کر دے رہے. ایک آسانی یہ ہو گئی کہ وہ لوگ اپنی ذمہ داری کو چھوڑتے ہوئے اپنے بچوں کے حوالے گاڑی کرتے ہیں اور ایک دو لیڈیز کو ان کی گاڑیوں پہ چھوڑ دیتے ہیں. جی ہاں، یہ چیز کافی دیکھنے میں آتی ہے، آپ بھی دیکھتے ہوں گے. تو وہ بچے کی عمر ہوتی ہے 14 سال، 15 سال، 16 سال. نہ اس کے پاس لائسنس ہوتا ہے، نہ ہیلمٹ ہوتی ہے. وہ لوگ کی جان کے ساتھ ساتھ وہ لوگ خطرے میں ڈالتے ہیں اپنے گھر کی خواتین کو، معصوم بچوں کو بھی بٹھا دیتے ہیں. بالکل بالکل. تو یہ 2 سے 3 سواری ہوتی ہے. تو والدین کی، آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ ماہ قبل 1 مہینے پہلے پولیس نے ایک سرکولر جاری کیا تھا کہ معصوم مائنر بچہ ہوں گا تو ان کے والدین کے خلاف کاروائی ہوگی. جی جی. وہ سرکولر تو جاری ہوا، لیکن اس کے بعد سے اس کی کوئی مطلب ہی نہیں رہا. اس کے بعد سے نہ ماں باپ کو کچھ اثر ہوا، نہ وہ بچوں کو کچھ اثر ہوا. یہ بہت بڑی وجہ ہے لاپرواہی کی، ایک انتظامیہ کی لاپرواہی کی، ایک تو یہ والدین کی جو اپنے گھروں میں بیٹھ کے اپنی ذمہ داریوں کو بچوں کے حوالے کرتے ہیں. جی جی. اب آپ بچے سے پوچھو رات میں کارڈنل چلنے دو یا پھر پولیس کی مطلب فریسکنگ ہونے دو، بچوں کا یہ بولنا ہوتا ہے کہ ہماری والدہ دواخانے میں ہے، ہم دودھ لانے جا رہے، ہم میڈیکل کو جا رہے. مطلب ایسے چیزیں بولتے ہو. بچوں کو آپ دیکھیں گے تو بولیں گے کہ بھائی بالکل وہ بچہ سائیکل چلانے کے قابل بھی نہیں ہے، ذمہ داری نبھانا تو چھوڑ دیجیے. جی جی. تو وہ اب اس کے پاس کیا ذمہ داری رہیں گی؟ معصوم بچہ ہے وہ. جی ہاں. اس کو نہ کھڈا معلوم نہ گڑا معلوم، بس گاڑی ہے، انجن ہے، چلانا ہے، تیز چلانا ہے، قصہ ختم. اب تیسری بات آپ نے ایک کوڈ کی کہ شب معراج کے واقعات وہ مسلسل ہمیشہ ہوتے ہو. جی. اور پولیس بعض ایسے حلقے ہیں، بعض ایسے ایریے ہیں، پولیس وہاں پہ بالکل بھی یہ سوچ کر خاموش بیٹھتی ہے کہ ان کی معراج ہے، ان کا شب معراج ہے، یا پھر ان کو پریئر کرنے کا ہے، ہمارے سے اس کو کوئی مطلب نہیں ہے. ہم ٹھہر جاؤ، خالی ہم کو کرنا کچھ بھی نہیں ہے. جی. حالانکہ اس دن ہر سٹی پولیس کمشنر کی طرف سے یہ انسٹرکشن آئے تھے کہ ہر پولیس اسٹیشن میں، اسپیشلی ساؤتھ زون میں، کہ ہر SHO اسٹیشن ہاؤس آفیسر جو بھی ہے انہیں موجود رہنا ہے رات بھر. اس کے باوجود بچوں کی لاپرواہی، 2-3 بچے بیٹھ کے اس طرح گاڑی چلا رہے ہیں جیسا کہ وہ موت کے کنویں میں گاڑی چلا رہے. ایک جگہ کی بات نہیں ہے وہ، ایک جگہ کی بات نہیں ہے، پورے پرانے شہر میں، نئے شہر میں یہی ہے. اور سب سے بڑی غلطی یہاں پہ دیکھیے آپ میونسپل والوں کی کہ شہر میں جب بھی کوئی جگنی کی رات آتی ہے تو وہاں کے اوور بریجز کو بند کر دیا جاتا. لیکن بہادر پورے سے آرم گڑھ جانے والے برج کو بند نہیں کرے. مطلب یہ یہاں پہ بہت بڑا سوال ہے. جو 3 بچے ایک ہی گاڑی پہ تھے، جو ایک لوتا ایک گھر کا بچہ تھا، جان تو چلے گئی، اب واپس آنے والی ہے نہیں وہ.
اب وہ بچے کو اگر آپ دیکھیں گے، وہ بچے کی جو نمبر وہ گاڑی تھی، وہ گاڑی کے نمبر سے اگر آپ دیکھیں گے تو 4,000 روپے کے چالانات تھے وہ گاڑی پہ. اچھا. 4,000 روپے کے چالانات ہے اور پیپل رائڈنگ ہے پورے. ہاں جی. اور تو وہ کون سے ایریوں میں ہے؟ پرانا پل، شالی بنڈا، کالا پتھر، تڑمن. جی جی. تو یہ ایریوں کے ہے. تو یہ ان کے ماں باپ کیا کر رہے تھے؟ محبت تو سب کرتے ہیں، مطلب ہمارے آپ کے بڑے لوگ کہے تھے کہ والدین جو بھی ہے، سرپرست جو بھی ہے، سونے کا نوالا کھلاؤ لیکن دشمن کی نظر دیکھو. بالکل ضرورت ہوتی ہے اسی چیز کی. تو یہ لوگ سونے کا نوالا بھی کھلا رہے، پھر محبت کی نظر سے بھی دیکھ رہے. جی ہاں. تو کیسا ممکن ہے؟ بچوں کی زندگیوں سے کھلواڑ ان کے سرپرست کر رہے پہلے. بالکل. اس کے بعد انتظامیہ کر رہا. اس کے بعد خود وہ بچے معصوم ہے جو کر لے رہے. جی ہاں. تو کہیں نہ کہیں لیپسز جو ہے لاپرواہی کے، ہر کوئی لاپرواہی کر رہا ہے. تو آپ یہاں پہ دیکھو، تو چھوٹی سی غلطی ہے. بلہ گوڑے کا جو ایکسیڈنٹ ہوا، جو معصوم بچی اور ان کی والدہ کا انتقال ہوا، روڈ ڈیوائیڈر کے بازو سے وہ شخص جا رہا، ایک لاری والا آ رہا. لاری والا اپنی یہ دن میں ہے کہ میں اپنی سائڈ چلے جاؤں گا. جی ہاں. لیکن وہ آدمی کا گاڑی چلانے کا بیلنس آؤٹ ہوا، تو وہ آدمی اور بچہ جو سامنے بیٹھا ہوا تھا ٹینک پہ، انہیں ایک طرف گرتا ہے اور یہ ماں اور بیٹی گاڑی کی ٹائر میں آتے تھے. تو اب یہاں پہ کس کی لاپرواہی بولیں گے آپ معصوم بچوں کو بٹھا کے لے کے جا رہے گاڑی پہ، تو بالکل بھی محتاط طریقے سے سیف اینڈ سیکیور جانا ہے. ایگزیکٹلی. لیکن لاپرواہی، اب کوئی بھی واقعے میں دیکھ لو آپ، لاپرواہی. آؤٹر رنگ روڈ پہ ایکسیڈنٹس ہو رہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ ریش ڈرائیونگ. کھلی سڑک دکھی، وہاں پہ تو پولیس والے نہیں آ سکتے، لیکن گاڑی چلانے والا جو ہوتا ہے وہ ان کو اپنی ذمہ داری سمجھنا ہوتا ہے. ایگزیکٹلی. بالکل. اپنی جا رہا ریش ڈرائیونگ کر رہا، اپنی جان گنوا دے رہا. جی. تو تکلیف آپ کو ہم کو جتنی ہو رہی ہے، اس سے زیادہ یہ والدین کو ہونا چاہیے جو اپنی اولاد سے بیکار کی محبت کر رہے. جی بالکل. یہ پھر اس کے بعد پولیس انتظامیہ کو یہ چاہیے کہ جان جاری ان کا کام پنچنامہ کرنا، عدالت میں پیش کر دینا، گاڑیوں کے اوپر کیسز بک کرنا ان کی ذمہ داری نہیں ہے. وہ لوگ جو پبلک سروینٹ ہے، وہ لوگ پبلک کے پیسے سے جن کی زندگیاں چل رہی ہیں، جن کی تنخواہیں مل رہی، تو ان کی زندگیوں کے بارے میں بھی سوچنا. ایگزیکٹلی. ان کی زندگی وقت سے پہلے کیسی بچائی جا سکتی. ایگزیکٹلی. تو یہ ڈپارٹمنٹ کو چاہیے کہ جو بھی ایسے ایریے ہے جہاں پہ حادثات ہو سکتے، تو وہاں کی کنٹرولنگ اپنے ہاتھ میں لے کے سختی کرنا ہے. اچھا، اس حوالے سے میں آپ سے رفیق اس پلیٹ فارم کے ذریعے، تاکہ جو ہے یعنی ٹریفک کنٹرول کا ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ اس جانب توجہ دے، اعلیٰ جو عہدیدار ہیں وہ اس جانب توجہ دیں، اور خود حکومت جو ہے وہ اس جانب توجہ دے کہ ہر روز اگر یہ معمول بن چکا ہے، ہمارے پاس ٹریفک کے رولز ہیں، ریگولیشنز ہیں، سب ہیں، اب اس طرح کی اگر بات سدھر نہیں رہی ہے تو کیا اس حوالے سے کوئی سخت یعنی اسٹیپ لینا چاہیے کہ واقعی جو ہے کوئی بھی چاہتے ہوئے بھی اپنے بچوں کو جو ہے گاڑی نہ دے؟ اور اس حوالے سے کوئی امید کی جا سکتی ہے کہ اس جانب توجہ دی جائے کہ بھائی کتنی اموات ہو رہی ہیں؟ اور پھر اچھا، اس میں دوسری چیز یہ بھی ہے، نہ صرف نوجوان بچے بلکہ ہم سڑکوں پر یہ ہمارا آبزرویشن بھی ہے کہ وہ کیا بڑے کیا چھوٹے، زیادہ تر کوشش یہ ہے کہ بس میں سب سے پہلے نکل جاؤں. تو یہ جو ہلڑ مچی ہوئی ہے، اس میں ایکسیڈنٹس اس میں بھی ہو رہے ہیں. تو اس حوالے سے کچھ اسٹیپ لینا چاہیے. اب دیکھیے، جو آدمی کی کوئی غلطی نہیں ہے کہ 4 دن پہلے جو بنجارا ہل پہ ایک نشے میں تو ڈرائیور گاڑی چلا رہا، اور فٹ پاتھ سے بھی ہٹ کے، فٹ پاتھ بھی نہیں، فٹ پاتھ سے ہٹ کے بھی ایک شخص سو رہا تھا، اس کو روند کے چلا گیا. جی ہاں. تو یہ ڈرنکن ڈرائیو کے آپ بھی نظارے دیکھتے ہیں، ہم بھی دیکھتے ہیں، اس کی نیوز آتی ہے، بڑے تشہیر کے ساتھ پولیس آفیسر ٹھہر کے میڈیا والوں کو بلا کے بڑے فوٹوز لے کے 4 گاڑیوں کو روک کے یہ خبر دے دیتے ہیں کہ بھائی ہم ڈرنکن ڈرائیو کرے. ٹھیک ہے، ڈرنکن ڈرائیو ایسا نہیں ہوتی. قانون بہت سخت ہے، خاص کر ہمارے تلنگانہ میں. پولیس ڈپارٹمنٹ کا قانون جو ہے دوسرے شہروں کی بنسبت، دوسرے ریاستوں کی بنسبت ہمارے پاس بہت سخت قانون ہے، لیکن وہ امپلیمنٹ نہیں ہو رہا، وہ لاگو نہیں ہو رہا. اب ایک مثال دیکھیے آپ، کوئی بھی شہر کو اگر صاف رکھنا ہے تو صرف انتظامیہ کی ذمہ داری نہیں ہے، مقامی افراد کی بھی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اپنے شہر کو صاف رکھنے میں پولیس کی مدد کریں، خود اپنی آپ کی حفاظت کریں. تو یہ قانون سب سے پہلے اگر میں ذمہ دار ٹھہراؤں گا تو یہ سرپرستوں کو جو بیکار کی اپنی ذمہ داریاں اپنی چھوٹے کو دے دیتے
پھر اس کے بعد محبت کے نام پہ ان کو اچھی اچھی گاڑیاں دے دیتے, اور وہ بچے وہ گاڑی وہ چلانے کے قابل بھی نہیں رہتے, لیکن ان کو گاڑیاں دے دے کے ان کی جان سے کھلواڑ کر رہے. جی جی. سب سے بڑی ذمہ داری جو محکمہ پولیس کی شعبے کی ہے, ٹریفک پولیس کی, وہ لوگوں کو چاہیے کہ قانون میں سختی کرے. بھلے ہی اس کے خلاف ان کو گالیاں سننی پڑے, بھلے ہی ان کی سختی کے خلاف ان کو مطلب کچھ اور بھی سننا پڑے, لیکن سختی کرنا چاہیے اور یہ چیز کی حفاظت کرنی چاہیے, تبھی جا کے کسی کی جان بچ سکتی. یقین اس جانب ہم یقیناً یہ اپیل بھی کریں گے کہ محکمہ ٹریفک کنٹرول اور حکومت کو چاہیے کہ اس جانب توجہ دیں, اور تاکہ جو ہے اس طرح کے جو حادثات پیش آ رہے ہیں اس کو یقیناً ختم نہیں کیا جا سکتا, لیکن کم سے کم ہماری کوشش پوری ہو اور ہم اس کو کنٹرول کر لیں. بہت بہت شکریہ. قانون لاگو تو کر کے دیکھیے نا, قانون بنا تو دیے, پیپروں کی حد تک رکھ دیے, اس کو لاگو تو کریے, اس کے اوپر سختی تو کریے. بھلے آپ کو 4 جگہ سے کوئی سیاست دان سے یا پھر کوئی عام آدمی سے آپ کو شکایت ملیں گی, گالی بھی ملیں گی, لیکن کم از کم آپ اس کے عوض کسی کی جان تو بچا سکتے ہیں نا. ایگزیکٹلی, اس بات کی ضرورت ہے. بہت بہت شکریہ آپ نے رفیع ہمیں تفصیلات بتائی. جی شکریہ. ویسے میں آپ سے بھی چاہوں گا کہ جس طرح سے میں نے سوال کیا یہاں پر, اس کے بعد پھر ہم اپنے دوسرے موضوعات پر پڑھیں گے کہ ایکچوئل ہونا کیا چاہیے, کیونکہ جس طرح سے نوجوانوں کی ہم نے بات کی, لیکن نوجوان کے ساتھ یہ بھی بات ہے کہ دیگر بھی جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ سڑکوں پر اگر آپ کا خود کا بھی آبزرویشن ہوگا کہ کس طرح سے یہ سوچ رہے ہیں کہ بس 1-2 منٹ بھی صبر نہیں ہے, بس میں نکلوں اور تو نکلے, بس یہ کمپٹیشن ہے جس میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ حادثات بڑوں کے بھی ہو رہے ہیں, ضعیفوں کے بھی ہو رہے ہیں, صبر ختم ہو گیا ہے. دیکھیے بہت بہت شکریہ. یقیناً ابھی آپ نے ہمارے رفیع صاحب کو جو بات کی بڑی اچھا لگا مجھے. انہوں نے 3 جو پوائنٹس بتائے کہ ایڈمنسٹریشن, والدین اور خود یہ لوگ, تو یقیناً مگر دیکھیے یہ چیز ہوتی, کچھ دن کے بعد ہم بھول جاتے, پھر وہی یہ نیا واقعہ نہیں ہے. آپ جو نیا برج کا جو واقعہ بتا رہے ہیں حرام کو, کوئی نیا آج پہلی بار ہوا تو نہیں ہے, ایسے کئی واقعات ہو چکے ہیں. ہر واقعے کے بعد یقیناً ہمارا بھی فرض بنتا ہے کہ سماج کو, سوسائٹی کو, یعنی اس کو جو ہے باشعور بنائیں, ان کو جو ہے جگائیں, ان کو بیدار کریں. لیکن اس کے لیے دیکھیے ابھی آپ نے ایک بات کہی تھی ابتدا میں نتن گڈکری کے حوالے سے, یقیناً کوئی جنگ میں اتنے لوگ ہلاک نہیں ہوتے جتنے حادثات میں ہمارے پاس تقریباً 1,80,000 کے قریب لوگ ہلاک ہو جاتے ہیں. اب اس میں 2 قسم کے حادثات ہیں. ایک تو ہماری ہائی ویز, چاہے وہ نیشنل ہائی ویز ہوں یا اسٹیٹ ہائی ویز ہوں, دوسرا سٹی کے ہائی ویز ہوں, سٹی کے سڑکیں ہوں, یہ الگ الگ. اب دیکھیے جو زیادہ حادثات یقیناً ہوئے ہیں وہ نیشنل ہائی ویز, پل وغیرہ یہ چیزوں پہ ہوئے ہیں, اور اس کی بنیادی جو وجہ ہے نشہ ہے, اور کہیں نہ کہیں ایسی چیزیں ہیں جو کسی کی ایک کی غلطی کی وجہ سے جو ہے وہ ایک بڑا جو ہے سنسار جو ہے تباہ ہو جاتا ہے. ایسے کئی واقعات ہیں, ایک واقعات میں 7-7, 8-8, اور آپ دیکھیے کچھ دن پہلے کرناٹک میں ایک حادثہ ہوا, 14 لوگوں کی موت, جس میں ایک حادثے میں 9 لوگوں کی موت ہو گئی. وہ ٹرک جو ہے میوہ بیچنے والے مزدور لوگوں کو لے جا رہا تھا, وہ ٹرک حادثہ کا شکار ہو جاتا ہے. تو یہ رہی بات سڑکوں کے حادثے کی, یعنی جو شہر کی سڑکیں ہوتی ہیں. ایک تو یہ سب سے بڑا جو خطرہ ابھی جیسے بتایا گیا کہ کم سن بچوں کے ہاتھ میں ان کو خوش نودی کے لیے, ان کو کرنے کے لیے دیتے ہیں. اب دیکھیے میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ 7ویں جماعت کے بچے بھی حیدرآباد کے اندر, خود اپنے اڑوس پڑوس میں دیکھ رہا ہوں, وہ سائیکل چلانے کو شرم محسوس کرتے ہیں. بالکل میں سائیکل نہیں, میں 7ویں پاس ہو گیا, مجھے جو ہے اسکوٹی تو بھی چاہیے کم از کم. اب اس کے بعد میٹرک ہونے کے بعد انہیں جو ہے بائک بولتا ہے, اسپورٹس بائک ہونا ہے. اور اس کے بعد انٹر کرنا, اور گریجویٹ ہونے کے بعد وہ بولٹ اور کچھ بڑی بڑی قسم کی جو ہے. اور بعض تو ایسے پیرنٹس ہیں وہ ڈیوڈ ہیریسن بھی دے دیتے لوگوں کو, یعنی اتنی بڑی گاڑیاں دے دیتے ہیں جو عام طور پر جو ہے پتہ نہیں ان کو لائسنس وغیرہ یہ چیزیں. اور لائسنس کا معاملہ یہ بھی ایک بڑی عجیب بات ہے. لائسنسنگ کا جو معاملہ ہے وہ بھی بڑا عجیب قسم کا معاملہ ہے. تو کس طریقے سے یہ لائسنس اگر مل بھی گیا 18 کے بعد ملنا ہے, 18 سے پہلے تو لائسنس کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. لیکن ٹین ایجرس 13 سال سے لے کے 18 سال کی عمر کے لوگ, بہت سے لوگ ہم کو بھی دیکھتے ہیں. اور ایک بات ہے کہ سوسائٹی میں ایک قسم کا ہر کوئی جو ہے ہیجان قسم کا ہے. اور
सड़कों पे, अब देखिए एक वाक़या मैं बताना चाहता हूँ आपकी जगह। जी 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 बिल्कुल, सॉरी। ये जो है रोड राइवल्स, बल्कि जो है आमतौर पर सड़कों पे झगड़े की बात होती, जी जी, मामूली बात हो जाती, पार्किंग की बात होती, मामूली बात पे इस तरीके के वो भी सैकड़ों कत्ल हुए। 2024 की बात कर रहा हूँ। जी जी, एक दो नहीं, सैकड़ों की तादाद में कत्ल हुए। 100 के ऊपर, कुछ मेरे पास उतने आदाद शुमार नहीं है, लेकिन ये बात यकीनी है 120 से 125 के करीब ये जो है सड़कों के हादसे, मतलब जो सड़कों पे जो कत्ल हुए, लड़ाई झगड़े के कत्ल हुए। जी जी, और तो ये बताना है कि सबर तहम्मुल एक को सारी कर लिए, ठीक है, छोड़िए, खत्म बात हो जाती, ये नहीं होती। दूसरी बात, मैं दो चीजें बता रहा था आपको, हाईवेज की, और यानी हाईवेज में स्टेट और नेशनल हाईवे, और सड़कों के यानी शहरों में सड़कों के। जी, एक बात, आप किसी भी ORR में यानी आउटर रिंग रोड या रीजनल रिंग रोड, जो भी रिंग रोड है या नेशनल हाईवे में जाइए, आपको मीलों तक कहीं भी फर्स्ट एड नहीं मिलेगा। फर्स्ट एड बोल रहा हूं मैं, एम्बुलेंस तो छोड़िए, फर्स्ट एड। आपको अगर कोई जख्मी हो जाए तड़पते रहता, ये हो गया। दूसरी बात, खुद मैंने अपने आंखों से देखा है, और उसमें हम भी शामिल हैं ऐसे हालात में, कि ड्राइवर, जब हम एक हादसा हो गया, हम कह रहे थे कि भाई चलो रुक के थोड़ी मदद करेंगे उसकी, क्या है, तो ड्राइवर बोलता है अरे ये कहाँ पड़े साहब, मेरी गाड़ी वो होती, चलो। यानी रहम दिली की बात ही नहीं जी, अपने में क्यों पड़ेंगे साहब, ठीक है कोई भी कर लेता, अरे भाई लड़का देखो तड़प रहा है आदमी, उसकी कुछ मदद करेंगे, उसको कहाँ तक हो सके करीब में, हमको क्या मालूम, हम भी सड़क पे जा रहे हैं, हमें क्या मालूम है यहाँ दवाखाना किधर है, फना है, फिर पुलिस के पंचनामे, पेशियां, ये जो, अब आप देखिए, एक बात मैं बताना चाहता हूँ, ये हुकूमत को, ये पुलिस हमारे कवायद को तब्दील करने की जरूरत है। अगर कोई यानी हमदर्दी की बुनियाद पर जो है मदद करता है, तो उसको जो है, अब उसके मामले में जख्मी हो जाता है या हलाक, मतलब उसकी मौत हो जाती है, उस पे अदालत जो है उसको विटनेस के तौर पर, उन्हें अगर फर्ज करो उन्हें हाईवे पे जा रहा है, उन्हें किसी शहर का, कानपुर का समझिए, हादसा होता है तेलंगाना के अंदर, अब उसको पेशी के लिए आना पड़ता है, उसके लिए फला, ये जो मुश्किलात हैं, उसमें कानून में इसमें कुछ ना कुछ नरमी होनी चाहिए, निकालनी चाहिए। कि अब आप देखिए, अभी आपने मिनिस्टर का जो जिक्र किया, मिनिस्टर साहब ने कहा कि अगर कोई ऐसा बंदा अगर कोई हेल्प करता है तो हम उसको 25,000 रुपए इनाम देंगे। जी हाँ, देखो ये कोई भी शख्स हमदर्द रखने वाला कोई पैसों के लिए नहीं करता उन्हें। जी हाँ, तुम अगर वो हमदर्द ये अवॉइड करना है, अरे 25,000 रुपए मैं क्या करूँ, छोड़ो भाई, मेरे को क्या जरूरत है, मैं खुद, तो ये आप लालच से कुछ होने वाला नहीं है, लोगों में वो जज्बा पैदा करना है। और ये कानून जो है, विटनेस का जो कानून है, शवाहिद का जो कानून है, पुलिस आपको बुलाती, आपके कई घंटे खराब होते, आप एक सफर पे जा रहे हैं, आपको कहीं पहुंचना है, जी हाँ, सबसे पहले तो मसला जो है आपका रुक हाँ, तो वो जो आप उसको पहुंचा देंगे, ठीक है, दवाखाने तक पहुंचा देंगे, दवाखाने वाला बोलता है आपका कौन है, क्या है, ये सब चीजें लिख लेता है, आपका आधार कार्ड नंबर, आपका फोन नंबर, ये उसका जब पुलिस पहुंचेंगी, वो आदमी अगर इंतकाल हो गया, पुलिस पहुंचती, जख्मी भी हुआ तो पहुंचती, ठीक है, आपसे राब्ता करना है, भाई आप आ जाइए हमारे स्टेशन, अरे साहब मैं तो बहुत आगे निकल गया, वो कुछ नहीं है, आप उसको लेके गए थे दवाखाने को, हवाले गए थे, चलिए आप तो इन्वॉल्व नहीं है उसके अंदर, नहीं, ये सवाल पैदा, सारी चीजें हो रही हैं, हाँ, इससे इस्तिस्ना होना चाहिए, इसके लिए गुंजाइश, ये देखिए प्रैक्टिकल होनी चाहिए चीजें, हालांकि सरकार को मालूम है सब चीजें, लेकिन उसके बावजूद चूंकि पुलिस भी कवायद के तहत चलती है, नहीं भाई वो तो कानून में है, आप लेके चले गए थे तो आप ही तो नहीं थे, आप ही फलां हो गए, चलो नहीं, आपको तो विटनेस, ठीक है, आप लेके गए ना, खाली विटनेस के तौर पर आना है, अरे भाई मैं उधर रहता हूँ साहब, नॉर्थ में रहता हूँ, मैं ये साउथ में इधर आया था काम से, मैं इधर मैंने हमदर्दी की है, नहीं वो कुछ नहीं है, नहीं तो आपको समन जारी होता, यानी जी हाँ, अदालत से समन जारी होता, वारंट भी हो जाएगा, होता नहीं, तीन बार समन को इग्नोर करे वारंट जारी होता। तो ये जो मामला है, मैं बता रहा हूँ, प्रैक्टिकल जो चीजें होती हैं, ये चीजें होती हैं। और रही बात शहरों के मामले में, जी, शहरों के मामले में देखिए, बड़े जो शहर हैं जिसमें हैदराबाद भी है, ये काफी कंजेशन हो गया है। एक तो ये कि पॉपुलेशन का जो फ्लो होता जा रहा है, ये पॉपुलेशन की ग्रोथ से नहीं बल्कि जो माइग्रेशन हो रहा है, खासकर मैं हैदराबाद का जिक्र इसलिए करूंगा कि यहाँ माइग्रेशन मुझे ये बताया गया है कि खैर एक एनजीओ की तरफ से है, लेकिन इसमें एग्जैक्ट तादाद में कुछ कमी ज्यादती भी हो सकती है। तकरीबन 20 से 22 लाख लोग नॉन हैदराबादी यानी आंध्रा के भी नहीं है, तेलंगाना के भी नहीं, यानी दूसरी तरफ के हैं, हिंदी स्टेट के हैं या तमिल स्टेट के, दूसरे स्टेट के हैं या फिर नॉर्थ ईस्ट के हैं, तो 20 से 22 लाख लोग हैदराबाद में रहते हैं। और एक बात है, सबको
ट्रैफिक के खवायद के बारे में, अब आप देखिए ट्रैफिक का अमला भी देखिए, कुछ दिन पहले ट्रांसजेंडर्स को लिया गया, ठीक है, अच्छा है, ठीक है, उनको काम पे लगाया गया, लेकिन क्या हमारी ट्रैफिक के लिहाज से, हमारी जो नज़म के लिहाज से पुलिस का उतना अमला है कि हमारे पास? बेशुमार अमले की ज़रूरत है। और ये नहीं, मैं समझता हूँ कि कम से कम 24 घंटों में हमें तकरीबन 18 घंटे जो है सड़कों पे ड्यूटी करने की ज़रूरत है, सिवाय जो डाउन आवर्स के बिल्कुल करीब जो रात की बिल्कुल देर गए या सुबह की इब्तदाई सातों के हटके 18 घंटे की हमको सड़कों पे क्या हम उसका नज़म कर रहे हैं। और आप देखिए, मैं आज एक आंकड़ा देख रहा था अखबारों के कि हैदराबाद में सबसे ज़्यादा जो हादसात हुए हैं जी वो टीनेजर्स की वजह से हुए। हाँ, तो ये एक मसला, जैसा कि अभी रफ़ी साहब ने बताया उसमें कि टीनेजर्स को जो है किस तरीके से हम मोहब्बत में नाम पे दे देते हैं, बल्कि उनके लिए जो है गाड़ी नहीं है बल्कि उनका एक ताबूत उनको दे देते हैं, उनको एक ताबूत दे देते हैं। दुश्मनी हो रही है हमारी तरफ से मानो। तो यकीनन देखिए, ये जब तक वो शऊर में नहीं आए, खुद से अपनी गाड़ी खरीदने का नहीं है, उनको साइकिलों का क्यों नहीं करते? अब आप देखिए पेरिस की सड़कें हैं, खुद न्यूयॉर्क की सड़कें हैं जी, या टोक्यो की सड़कें हैं, वहाँ साइकिलें आज भी चलाई जाती हैं जी हाँ, यानी पूरी तरीके से जो है बाइसिकल ट्रैक है उनके पास जी हाँ, दिए जाते हैं। और आज हमारे पास ये हालत हो गई, हाँ साइकिल पे आ गया, यानी एक समाजी टैबू, यानी एक बुरी बात समझ जाती है। तो मैं समझता हूँ कि साइकिल का चलन इसलिए भी जरूरी है, एक तो एनवायरमेंटल चीज है, बड़ों को भी चलाना चाहिए हमारे साथ, हाँ चलाना बिल्कुल, इससे बहुत सारी चीजों की सेफ्टी हो जाती है। और दूसरा और एक चीज मैं बताना चाहता हूँ आपको कि खासकर हैदराबाद के हवाले से कह रहा हूँ जी कि हम पब्लिक ट्रांसपोर्ट बहुत कम इस्तेमाल कर रहे हैं। हमारे पास जो रेशो है, अब आप देखिए हैदराबाद की जो आबादी 1 करोड़ के ऊपर है जी, और गाड़ियां कितनी हैं? 44 लाख। मैं इमेजिन नहीं कर सकता हूँ। मैंने पूछा एक रोड ट्रांसपोर्ट के ऑफिसर से, अरे भाई इतनी सारी गाड़ियां हैं, तो बोला भाई इतनी गाड़ियां अगर आ गई, तो उन्होंने बोला कि आप लोगों को सब घर शहर के बाहर चले जाना पड़ता है, ये गाड़ियों को इतना हमारा रोड या हमारी जगह जो है जो तकरीबन 765 स्क्वायर किलोमीटर का जो इलाका है वो बस नहीं होता इतनी गाड़ियों के लिए। उन्होंने फिर कैसा? तो उन्होंने कहा कि देखिए सिर्फ 20 से 25% के अंदर ही गाड़ियां रोड पे आती हैं, या तो गाड़ियां पार्किंग में या किसी उसमें या अलग अलग मतलब उसमें या किसी दूसरे स्टेट में जाती हैं, ऐसा करती हैं। अगर ये 50% भी गाड़ियां रोड पे आ जाएं तो आपका चलना मुश्किल हो जाएगा, बता रहे। हाँ, पार्किंग में इधर कई जगह उन्होंने बताया कि देखिए फलां जगह ऑफिस में इतनी पार्किंग रहती है, फलां जगह वो रेलवे स्टेशन में इतनी पार्किंग होती है, फलां जगह वो इतनी पार्किंग होती है। आप ये कैलकुलेट कीजिए, यकीन एट ए टाइम सारी गाड़ियां इस्तेमाल नहीं होती है, बावजूद 20% गाड़ियां ही 20% व्हीकल से इस्तेमाल हो रही हैं। इसका मतलब ये है कि 10 लाख गाड़ियां हमारे पास चलती हैं। बिल्कुल, तो 10 लाख का उन्होंने कहा ये भी बहुत मुश्किल है, बोझ है ये। एक वक्त 10 लाख गाड़ियां इस शहर में चलना, जिसका जो है रकबा 765 किलोमीटर यानी है, यानी 765 किलोमीटर का जो अहाता है, अब तो खैर थोड़ा बड़ा है इसमें जी हाँ, 100-200 किलोमीटर और बड़ा है, तो 900 किलोमीटर में भी। तो ये बताना मकसद है कि ये जो हमारा जो रोड मैनेजमेंट है। और एक चीज में एक चीज बताना चाहता हूँ कि सिर्फ इंतजामिया से ये कुछ होने वाला नहीं है, इसमें पब्लिक का इन्वॉल्वमेंट क्या है, सोसाइटी, सिविल सोसाइटी का इन्वॉल्वमेंट क्या है, इनके साथ कोऑर्डिनेशन की जरूरत है। अब देखिए सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसले में दिया था, मुझे याद है, उसमें उन्होंने कहा कि भाई आप ठीक है नज़म कर रहे हैं, आप कुछ संजीदा जो शहरियों की एक कमेटी बनाइए, उनके साथ वो लेवल पर आप, जैसा कि ब्लॉक लेवल है, मंडल लेवल है या सिटी लेवल है, उनके साथ मशावरत करते रहिए। बल्कि मशावरत के नाम पे आजकल वो अमन कमेटियां बना के वो मगबर लोगों की कमेटियां बनाए थे लोग। बिल्कुल, जो बता रहा पुलिस हकीकत जिस तरह से काम संजीदगी से साथ होना चाहिए, इसमें जिस तरह से बात यही निकल के आई, दोनों मुअज़्ज़ज़ मेहमान चाहे हम रफ़ी साहब की बात करें, माजिद साहब की बात करें, तो यही इस बात पर तवज्जो दी गई है कि इसमें सभी की जिम्मेदारी है, सोसाइटी की जिम्मेदारी है, इंतजामिया की जिम्मेदारी है, पुलिस कंट्रोल की जिम्मेदारी है, ट्रैफिक कंट्रोल की, और फिर साथ ही साथ जो अहम तरीन जिम्मेदारी है वो माँ बाप की है, घर वालों की है, सरपरस्तों की है। अगर वो इस तरह से जो है अपने बच्चों को छोड़ देंगे तो फिर ये सोचे आप, आपकी मोहब्बत वक्तिया या फिर आपकी अगर ज़रूरत भी है तो क्या आप इतनी आपकी ज़रूरत आपके लिए इतनी अहम हो गई कि बच्चों की जान को जो है आप खतरे में डाल दें। तो इस जानिब तवज्जो देने की ज़रूरत है, और हुकाम को भी चाहिए कि अगर नरमी से नहीं समझ रहे हैं तो फिर जितनी सख्ती कर सकते हैं इस मामले में सख्ती करें, ताकि जानों की जो है तहफ़्फ़ुज़ात हो सके, उसको यकीनी बनाया जा सके। अब हम बात करेंगे कुंभ मेले की। यहाँ भी यानी जिस तरह का
حادثہ پیش آیا اور بھگدڑ پیش آئی، جس میں ابھی تک کی جو اطلاعات ہیں وہ 30 سے زائد یہ سمجھا جا رہا ہے کہ ہلاکتیں ہوئی ہیں. بہرحال بہت سارے لوگ اس میں بڑی تعداد میں زخمی ہوئے ہیں. اور میں جاننا چاہوں گا، ایک بڑا میلہ جس میں 40 کروڑ لوگوں کی آمد متوقع تھی، اور اس کے لیے ضرور جو ہے انتظامیہ بھی تیار ہی ہوگا، کیونکہ یوگی کا راج ہے تو اس میں کیا چیز کیسی نہیں ہو رہی، کتنے انتظامات نہیں کیے گئے ہوں گے اور کس چیز کا جو ہے خیال نہیں رکھا گیا ہوگا. لیکن اس کے باوجود حادثہ پیش آیا اور بڑے تکلیف کی بات ہے، افسوس کی بات ہے. جس طرح سے ہم سڑک حادثات کی بات کر رہے تھے، ویسے ہی یہ جو ایونٹس اس طرح کے جو ہوتے ہیں تو اس میں بھی سرکار ٹھیک ہے، کوئی اور تھے، کچھ اور معاملہ تھا. پچھلے اگر ہم دیکھیں حادثات کو تو وہاں پر سیاستیں ہوتی ہیں، لیکن یہ جس طرح کا معاملہ ہوا ہے بڑے افسوس کی بات ہے. کیا کہیں گے آپ کو میلے کے حوالے سے؟ انتظامات کون ذمہ دار ہے اس کا؟ دیکھیے، یہ کل سے میں بھی اس کو ٹریک کر رہا ہوں، یعنی اس پر نظر رکھا ہوا ہوں جی. اور مختلف جو وہاں کی جو کور کر رہے ہیں وہ لوگ پھر کور کر کے اس کو دبا رہے ہیں وہ لوگ جی. اب آپ دیکھیے، یعنی واقعہ ہو کے مطلب آخر کی تو ہم آج اخباروں میں تو دیکھے، جی. کل ہی جو ہے یہ واقعہ ہوا، جی یعنی چہارشنبے کی شب سے ہوا ہے. جی. کل جمعرات چلے گیا، یعنی وینسڈے رات میں 2 بجے رات میں ہوا. جی. یعنی انٹروین نائٹ ہوتی ہے جمعرات کی، تھرسڈے کی درمیانی شب. لیکن جو تعداد آنکڑوں کا، جو ہلاکتوں کا تعداد جو معلوم ہوئی شام میں 6 بجے معلوم ہوئی باقاعدہ سرکاری طور پر. جی. اور کئی چینل تو خالی گھائل ہی کرتے رہے. لیکن یہ تو خیر ہوتا رہا، لیکن میں اس دوران میں کچھ چیزیں ٹریک کیا ہوں. اب اس سے پہلے یہ آیا کہ اتنے بڑا جو ہے گیدرنگ میں، اتنی بڑی کنگریگیشنز میں یہ چھوٹی موٹی چیزیں ہیں بول کے کسی نے حج میں تو چھوڑے لوگ رہتے، 20 لاکھ 25 لاکھ رہتے، ہم تو کروڑوں میں لا لیے. وہاں حادثہ ہوئے، فلاں تاریخ کو فلاں سن میں 2000 کے قریب ہلاک ہوئے، پھر بھی ہم جو ہے وہ ہیں یہ. پھر ایک اور ٹویٹ دیکھا میں نے، مطلب میسج آیا، پنڈت نہرو آئے تھے تو اس کے بعد ایسا ہوا، اس وقت 1954 کی بات ہے وہ. پھر یہ کہا کہ نہیں، اس سے پہلے 2013 میں اکھلیش سنگھ یادو تھے تو ایسا ہوا. تو پھر کسی نے جواب دیا، اکھلیش سنگھ یادو کے دور میں کھم میں تو کچھ نہیں ہوا، وہ ریلوے مینجمنٹ ریلوے اسٹیشن کے اندر پلیٹ فارم میں تبدیلی کا جو اعلان ہوا اس میں بھگدڑ ہوئی، اس میں کچھ لوگوں کی ہلاکت ہوئی جو پٹری میں آنے سے. اب ایک سوال جواب اسی میں ہم کو پورا الجھا کے رکھ دیا گیا. جی ہاں. اور ایک چیز میں بتانا چاہتا ہوں، ایک قریبی جو ہے ان کے بھی کچھ لوگ کھم میں گئے تھے، ان کا فون نہیں لگ رہا، تو انہوں نے کہا کہ بھئی تم لوگوں کو کچھ خبر ہے کیا؟ انہوں نے بھئی میرے پاس تو کوئی خبر تو نہیں ہے. جی. عام طور پر کوئی چھوٹا موٹا حادثہ بھی ہو جاتا، ریل کا حادثہ ہو جاتا یا فلائٹ میں ہوتا تو ہیلپ لائن نمبرز دیتے. جی. یہاں آپ دیکھا آپ نے ہیلپ لائن نمبر کسی بھی اخبار میں یا کسی بھی نہیں. جی ہاں. ہے نا بھائی، یہ کیسا معاملہ ہے؟ ہیلپ لائن نمبر تو ہونی چاہیے نا. کچھ لوگ اپنے جو اپنے عزیز و قریب ہیں جن کے لیے وہ جاننا چاہتے ہیں. جی. یہ پورا ایک اور چیز جو بتانا چاہتا ہوں، اس کو اتنا ہائپ دے دیا گیا اور اس پر جو ہے کتنے پیسے خرچ ہوئے دیکھیے اس کا بتا رہے ہیں. جی. تقریباً 9,000 کروڑ روپیہ. ٹھیک ہے، سرکار مطلب اپنے عوام کے پیسے ہیں، ٹھیک ہے کر سکتے، لیکن اس کو وہ کھم کو ایک الگ ڈسٹرکٹ بنا کے وہاں انتظامیہ الگ کیا گیا، فلاں کیا گیا. اور ایک سب سے بڑی جو شکایت سامنے آئی ہے وہ VIP کلچر کی ہے. اور آپ دیکھیے 2 دن پہلے کی بات ہے، جی، امت شاہ آئے تھے، اس سے کچھ گھنٹوں پہلے کی بات ہے کہ وہاں کے جو چیف منسٹر ہیں یوگی آدتیہ ناتھ، جی، وہ انہوں نے کابینہ کا اجلاس منعقد کیا وہاں، اور کابینہ کے اجلاس میں اس کے بعد انہوں نے ڈبکی لگا کر، آپ دیکھیے وہ ویڈیو دیکھیں، ایک کے اوپر پانی اچھال رہے ہیں. جی دیکھیے، ڈبکی ایک مقدس چیز ہوتی ہے. وہ یہ طے کر کے، چونکہ میں نے بھی کچھ جو دھرم کے لوگ ہیں، جو بڑے سنجیدہ لوگ ہیں، ان سے پوچھا کہ بھئی اس کا کیا مقصد ہوتا ہے، کہا کہ یہ پاپ دھلنے کے لیے ہوتا ہے اور یہ اس اعتراف کے ساتھ ہوتا ہے کہ میں آئندہ سے کچھ نہیں کروں گا. یہ سنگم جو ہے تریونی کہتے ہیں اس کو، یعنی 3 ندیوں کا، ایک تو 2 بڑی ندیاں ہیں یعنی گنگا اور یمنا، دوسری جو ہے سرسوتی جو آ کے ملتی ہے، وہ چھوٹی ندی ہے. تو یہ جو ہے ندی کی، یعنی جو اس کا جو ہے
دریا کا جو نوس یعنی کنارہ ہوتا ہے وہ سب سے زیادہ مقدس مانا جاتا ہے. اور اس گھاٹ ہیں وہ گھاٹ ویسے تو کئی گھاٹیں ہیں جی ہاں، لیکن یہ جو نوس ہے نوس آف دا ریور جی جی یعنی جو سنگم ہے، یہ ایک ٹرائنگولر ہے جی جی ایک طرف سے. ہاں ایک ٹرائنگولر ہے, یہ نوز جو ہے وہ ٹرائنگولر ہے. اب آپ دیکھیے ٹرائنگولر بھی ایسی ہوتی ہے, اس کی ایک نوک ہوتی ہے جی, تو اس کو کہتے ہیں ریور نوز کہتے ہیں اس کو. تو ریور نوز کس کے لیے؟ وی آئی پی کے لیے, اور یا پھر وہ جیسا کہ ناگا سادھو, فنا اکھاڑا, یہ اکھاڑا ان کے لیے ہوتی ہے, اور اس کے لیے کوئی سسٹم نہیں بنایا گیا. اور لوگ آج دیکھیے, میں بھی دیکھ کر آ رہا ہوں آپ کے پروگرام, اپنے پروگرام سے پہلے, کہ یعنی پریاگ راج جس کا جو ہے نام بدلا گیا, اس کی ابتدا بھی بتاؤں گا میں, کہ یہ اس کے تقریباً 20-25 کلومیٹر تک ٹریفک پوری جام ہے جی. چونکہ یہ واقعہ ہونے کے بعد گاڑیوں کو روک دیا گیا, گاڑی کوئی انٹر نہیں ہو سک رہی, اور گزشتہ تقریباً 20 گھنٹوں سے, ایک میکزیمم بتا رہے, کوئی 12 گھنٹے سے کوئی 20 گھنٹے تک درمیان میں یہ لوگ وہاں پھنسے ہوئے ہیں, جس میں بزرگ بھی ہیں, بچے بھی ہیں, مہلائیں بھی ہیں. ان کو پینے کا پانی نہیں ہے, یا بسوں میں ہے, یا اپنی کاروں میں ہے, یا جس طرح بھی جو سڑک کے ذریعے جو آ رہے ہیں یہ ہے, ان کو بیت الخلاء کی بھی سہولت نہیں ہے وہاں. ایسے کئی ویڈیو ابھی میں نے دیکھا, وہ بھی یوٹیوبرز لے رہے ہیں, یہ مین چینل والے تو تعریفیں دے رہے ہیں کہ ہاں بھائی ایسا ہو گیا, فلاں ہو گیا, یہ ہو گیا, ہم کو بہت اچھا کیا. جبکہ کئی ایسے لوگ ہیں جنہوں نے کہا کہ گھنٹے تک, ہم 1 گھنٹے تک بھی ہم کو جو ہے پولیس کا انتظار رہا. اور آپ دیکھیے جہاں یہ گھاٹ پہ جو حادثہ ہوا, اس گھاٹ پہ کچھ اکھاڑے کے لوگوں نے جب آشنان کیا تو وہاں آپ ہیلی کاپٹر سے پھول برسائے. اب جو ٹریفک 20 سے 25 کلومیٹر تک پوری جام ہے, ان کو کم از کم فوڈ پیکٹ تو بھیجنا چاہیے. پھول ادھر تو پھینکے آپ, ٹھیک ہے, بالکل اچھا کیا, لیکن ان کے لیے تو فوڈ پیکٹ, یہ بیچارے کیا کریں گے؟ پانی کی بوتل تو پھینکنی چاہیے ان کو. یعنی کچھ نہیں, یہ ایک تماشا بنا کے رکھ دیا گیا. اور یہ بتا جا رہا ہے کہ 2 دن کے بعد وائس پریزیڈنٹ آنے والے ہیں, وہ بھی 50 ڈپلومیٹ کو لے کے آنے والے ہیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ پورا مس مینجمنٹ ہے, اور اس کو پوری طریقے سے اب اس کو دلی میں بھی استعمال ہو رہا ہے. اور آپ دیکھیے, میں دلی کی تقریر سن رہا تھا جلدی صاحب کی, وہ خیر یہ واقعے کی پہلے کی ہے, اس میں انہوں نے ہم نے کھم میں اتنا کر دیا, فنا کر دیا, بلکہ نہروں کو وہ کر رہے تھے کہ نہروں نے مانوں میں قتل تھا. وہ نہروں کے دور میں 54 میں جب کھم ہوا تھا تو اس میں کتنے حادثہ ہوا, اسٹیمپیڈ ہوا تھا, اور اس وقت اتنا زیادہ بھی نہیں تھا. اور ایک چیز جہاں تک ہے, انہوں نے جو ہے نام کی جو تبدیلی, یہ نام تبدیل ہونے کے بعد یہ پہلا ہے. اور نام کی تبدیلی کا بتانا چاہتا ہوں, یہ پہلے میں نے ایک بڑی شاستری صاحب ایک بڑے آدمی ہیں, پھر ہم بجٹ سے نہیں یہ چیزیں نہیں, میں یہ چیزیں ناظرین کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں جو ہے خود وہاں گیا تھا, میں کچھ عرصہ پہلے کی بات ہے, وہاں گیا تھا, جو ہے وہاں سنگم پہ بھی گیا تھا. اور وہاں میں نے, اس سے پہلے کی بات ہے یہ, اب کی یہ اس میں یہ کھم نہیں, اس سے پہلے والا جو علاقہ تھا جب چھوٹا کھم چل رہا تھا, تو میں نے پوچھا کہ اس کی اس جگہ کی تاریخ کیا ہے, الہ آباد کیوں رکھا گیا. اور تو میں بتانا چاہتا ہوں کہ یہاں بنگال کی جو ہے کچھ مہم چل رہی تھی, تو اکبر یہاں سے گزر رہے تھے, مغل شہنشاہ اکبر, تو وہ گزرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ یہ ان کو بتایا گیا ہے کہ یہاں کچھ پوتر استان ہے جو فلاں سال میں لوگ آ کے اس میں وہ کرتے ہیں. یہاں کوئی سہولت ہی نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. تو انہوں نے کہا کہ میں یہاں ایک شہر بسا دوں گا. تو انہوں اس وقت وہ دین الہی کے نام سے کچھ چلا رہے تھے, تو خیر وہ چل نہیں سا آیا, لیکن انہوں نے اس حوالے سے الہ آباد نام رکھ دیا, الہی سے, الہی مانے خدا کے نام ہوتے, وہ رکھ دیا. اس کے بعد انہوں نے اپنے شہزادوں کو تاجکستان سے, ازبکستان سے سیپلنگ لائی. اور آپ جب بھی, اب تو پریاگ راج ہے, وہ الہ آباد جب جائیں گے, ایک خسرو باغ آج بھی ہے, وہ خسرو باغ میں امرود کے جھاڑ دیکھیے آپ, وہ سیپلنگ لوگ آج بھی بولتے ہیں. سمرقند, تاشقند, بخارا, وہاں جس طریقے کا میوہ ہوتا ہے یہ سیم وہی ہوتا ہے, اور کہیں ہندوستان میں نہیں ہوتا وہ. تو یہ خسرو وہاں جو ہے, شاید شاہجہاں کا بھائی یا کچھ تھے, وہ اکبر کی اولادوں میں سے کوئی, یعنی پوترا کچھ تھا, وہ بھی نام تبدیل کریں گے. نہیں, خیر کچھ بھی کر لیجیے, اس سے تبدیل کرنے سے تاریخ کیا تبدیل کریں گے. یہ بتانا مقصد ہے کہ آپ جب بھی کوئی جاتے ہیں, میں جب الہ آباد کہیں جائے تو دوست احباب جو جاننے والے ہیں وہ بولتے ہیں ارے یار وہاں سے لائے تو امرود لے کے آؤ. امرود تو خیر جام کی ایک شکل ہے, لیکن وہ جام نہیں ہوتے, جام جو ہم کھاتے ہیں یہاں. تو یہ بتانا مقصد ہے کہ اتنے پیار سے اس چیز کو بتایا, اس کی گھاٹیں, اور اس دور میں گھاٹ بنائی گئی, گھاٹیں نہیں تھی پہلے, بالکل
حالانکہ علیحدہ پروگرام کریں گے بھائی صاحب کنبھ کے حوالے سے، جس میں ساری چیزیں کریں گے تاکہ لوگوں کو پتہ چلنا چاہیے کہ واقعی جو ہے آج نام تبدیل کرنے سے کچھ نہیں ہوتا، بلکہ آغاز کہاں سے ہوا، کس کی جانب سے کیا کچھ سہولیات فراہم کی گئی، شہر بسایا کریں گے ضرور. بالکل بہت ہی امپورٹنٹ بات آپ کر رہے ہیں تاکہ آج کی جنریشن کو، آج کے لوگوں کو، فرقہ پرستوں کو معلوم ہونا چاہیے. بھائی صاحب جے پی سی کی رپورٹ حتمی طور پر یعنی کہ تیار کر دی گئی اور پھر لوک سبھا کے اسپیکر کو جو ہے پیش بھی کر دی گئی. کل سے جو ہے بجٹ سیشن کا آغاز ہونے جا رہا ہے. خیر بہرحال بجٹ سیشن کے حوالے سے بھی اگر ابھی بات کریں تو آل پارٹی میٹ بھی جو ہے منعقد ہوئی، کرن رجیجو نے اس کی جو ہے کال دی تھی، تو علیحدہ ضرور اس پر بھی جو ہے گفتگو کریں گے. لیکن جے پی سی کے حوالے سے میں جاننا چاہوں گا کہ کس طرح سے سفارشات کو جو ہے لیا گیا، اعتراضات کو قبول کیا گیا، کس طرح کی جو ہے رپورٹ تیار کی گئی اور پھر جو ہے حتمی طور پر پیش کر دی گئی. اب کیا ہم امید کر سکتے ہیں ان شارٹ؟ پھر اس کے بعد گاندھی جی کی برسی تو منا رہے ہیں لیکن قتل پر بات کیوں نہیں کرتے؟ جی دیکھیے، جوائنٹ پارلیمنٹری کمیٹی گزشتہ اگست میں جی جو ہے بٹھائی گئی تھی، جب حکومت نے وقف بل 2024 جو ہے انٹروڈیوس کیا تو اس پہ کافی مخالفتیں ہونے لگی. تو خود این ڈی اے کی ایک جماعت تھی، اس نے کہا کہ نہیں بھائی اس کے لیے راستہ یہ ہے کہ جے پی سی بنایا جائے. تو خیر جے پی سی بنائی گئی. اس کے بعد جو ہے ونٹر سیشن ہوا. ونٹر سیشن میں جب یہ پیش کرنے گئے تو کہا کہ نہیں اس کو بعد میں پھر پیش کریں گے، بجٹ اجلاس میں پیش کریں گے. جی اس کے لیے اور موقع دیا گیا. اب آپ دیکھیے جے پی سی وقف سے متعلق ہے اور وقف کے اسٹیک ہولڈر کون ہے. اب اس میں جو امینڈمنٹ جس کو منظوری دی گئی ہے وہ ایک معنوں میں پوری طریقے سے منصوباً طریقے سے یہ پورا سنگ کا بنایا ہوا ہے. اس میں کوئی اور اپوزیشن کے تمام اعتراضات کو، تمام ان کی ترامیم کو پوری طریقے سے مسترد کر دیا گیا، ان کو انٹرٹین نہیں کیا گیا. اور ایک جہاں تک اسٹیک ہولڈر، میں حیدرآباد کی ایک مثال دیتا ہوں. کمیٹی حیدرآباد بھی آئی تھی جی جی اور یہاں کی حکومت کی طرف سے جو ہے کرنے کے لیے انہوں نے کہا کہ بھئی میں جب ذمہ داروں سے بات کیا تو کہا کہ نہیں آپ بھی اپنی بات رکھیے ان کے سامنے. جی تو خیر کچھ لوگ گئے برابر، تو ہم نے بھی دیکھا جس ہوٹل میں ان کا قیام تھا تو خیر ہوئی وہاں جو ہے ایک یہاں حیدرآباد کے پڑوس میں ایک مقام ہے، وہاں کے ایک ایم پی سنے وہ بی جے پی کے ہیں. تو وہ بی جے پی کے ایم پی صاحب نے ایک 100-150 لوگوں کو اپنے حامیوں کو وہاں لا لیا. جی تو وشیشور ریڈی نام ہے ان کا، یہ چیوڑلہ بلکہ ایک حلقہ ہے حیدرآباد کے بالکل پڑوس میں ہے وہاں کے. تو وشیشور لا کے اور وہاں جو ہے پوری ہوٹل کے اندر پوری جے ایس آر لگا کے وہ لوگ یہ بالکل ختم کر دیجئے، اس کی ضرورت ہی نہیں ہے، فلاں نہیں ہے، یہ وقف ہمارے وہ ہو رہا ہے. تو جب ایک ذمہ دار سے پوچھا گیا بھائی یہ کیا معاملہ ہے، تو نہیں یہ جو ہے وہاں کے کسان وغیرہ ہیں یہ جو ہے وقف کی زمین ہے بلکہ وقف کی زمین ہے بلکہ دعویٰ ہے یہ لوگوں کو، یہ ہماری اپنی زمین ہو گئی. وہ کچھ کی زمین پر وہ کسانوں کا دعویٰ ہے کہ وہ زمین ہماری ہے، میں نے کسی اور سے پوچھا پکڑا کہ نہیں نواب صاحب کی چیوڑلہ میں ایک بڑی نواب صاحب کی ہے، انہوں نے وہ کسانوں کو وہاں کھیتی کرنے کی اجازت دی ہے، یہ وقف کی زمین ہے. انہوں نے کہا کہ نہیں ہم کئی سال سے کرتے آ رہے ہیں، یہ ہماری ہے، وقف جو ہے ہمارے پہ دعویٰ کر رہا ہے، یہ جھوٹا ہے. وہ اپنی بات بولا بھائی یہ اسٹیک ہولڈر نہیں ہو سکتے، یہ یوز کر رہے ہیں. بات ہے کہ کیا ہے وہ ایکچوئل ان کی حیثیت کیا ہے، ان کو جگہ دی گئی تو امداد کے طور پر، تم کو تو مدد کے طور پر دیا گیا، تو پھر وہ فرق کے ساتھ نہیں دیکھیں یہ ہو رہا ہے ہندوستان میں، یہ ہو رہا تو ان میں خالی میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. خیر مجھے تو بولا بھائی یہ بھیڑ میں اپنے جانے کا موقع بھی نہیں، اور وہاں جا کے بھی کیا جمعیت علماء کے ایک ذمہ دار تھے، ان سے ارے بھائی ہم کو تو کھڑے کھڑے کی بات ہو گئی، کچھ ہم کو نہیں دیا، صبح سے شام تک لٹکتے رہے وہاں، شام میں بھی ہمارے کو موقع نہیں ملا. ڈالی گئی تجویز کیا سنا گیا اعتراض. تو یہ اور پورا ایک مائنڈ سیٹ. اور ایک بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں، کرناٹک سے آپ بھی کور کرے ہوں گے، وہاں کسانوں کے معاملہ ہوا تھا جی کہ وقف نے کہا کہ بھائی یہ ہماری جو ہے وقف کی زمین ہے، آپ لوگ کاشت کر رہے ہیں. تو کسانوں نے بڑا احتجاج بی جے پی کی تائید میں ہو گیا، تو اپنا شیڈول چھوڑ کر جے پی سی وہاں پہنچ گئی. بولے یہ تو نہیں وہ تو سننا ضروری ہے ان کا. اور آپ دیکھیے آپ کسی بھی نان مسلم ٹرسٹ میں، چاہے وہ تروپتی تروملا دیوستھانم ہو یا ایودھیا کا ٹرسٹ ہو یا پھر کاشی کا ٹرسٹ ہو یا پھر کسی جو ہے مندر کا جو ہے سن ٹیمپل کا کسی بھی کا ہو یا پھر کسی چرچ کی وہ ہو، کوئی مسلمان کو شامل کرتا اس میں سوال ہی نہیں. یہاں اس میں کیا دیا گیا، 2 ممبر تو نان مسلم رہیں گے، اس کے علاوہ ایکس افیشو ممبر کی سرکار کی ذمہ داری، وہ کس کو بھی ڈال سکتا ہے. یعنی
एक बोर्ड में 4 मेंबर रहेंगे जी, फिर सेंट्रल काउंसिल में भी 4 मेंबर रहेंगे जी, अब रही क्या बात आपके पास, और उसमें 2 औरतें भी रहेंगी। फिर वो जो अब देखिए, अभी एक बात बता दूं जी, वक्फ ज्यादा किसकी है, इसमें कहा कि नहीं बोरी और इस्माइली को भी रखना है आपको, ठीक है भाई उसमें रखिए, आप एतराज नहीं है, ठीक है। उनका वक्फ इंडोर करने में ये लोग क्या करते हैं, ये अपनी कम्युनिटी में कर लेते हैं। अभी हमारे पास हैदराबाद में करीमाबाद करके एक पूरी कॉलोनी है लोगों की, आप बताइए कि जनरल पर्पस के लिए किसी कुछ वक्फ करते हैं क्या? जो वक्फ सबके लिए करते हैं, अब आप देखिए जनरल जो चाहे सुन्नी हो शिया हो जो भी वक्फ करते हैं वो जनरल सब तमाम मुसलमानों के लिए होता है, जी, जी, किसी खास तबके के लिए वक्फ नहीं होता हो। लेकिन नहीं उनको भी शामिल कर दीजिए। तो ये पूरी तरीके से जो है अब ये टेबल होगी। उम्मीद क्या है और नहीं उम्मीद, हाँ उम्मीद ये है कि देखिए इसमें 2-3 बातें हैं। अब ये जो खुद को सेकुलर कहने वाले एनडीए में जो जमातें हैं उनका भी इम्तिहान है, खासकर तेलुगु देशम जिसके 19 अरकान हैं, जनता दल यू जिसके 12 अरकान हैं, इनका इम्तिहान होगा ये क्या इसकी मुखालिफत करेंगे या फिर तो मुखालिफत नहीं भी करके साइलेंट भी रह भी तो पास हो जाता है, तो भी वही हो जाएगा कि ये तरीका, अरे हम तो खामोश हो गए भाई, हम तो लाइट नहीं करें, हम तो नहीं। लेकिन एक और खेल चल रहा है, आपको बताना चूंकि आप भी जो है काफी नजर रखते हैं, खेल ये चल रहा है कि महाराष्ट्र से जो है इंडिया ब्लॉक के ज्यादा मेंबर चुन कर आए अरकान पार्लियामेंट जी। मैं भी 2 दिन पहले से मैं देख रहा था, कुछ दिन पहले महाराष्ट्र भी गया था, तो वहां मुझे बताया गया कि ये काफी एक्टिव हैं कि उद्धव ठाकरे का जो ग्रुप है, उद्धव ठाकरे तो आने से मना कर दिए, हम तो इसमें जाने का सवाल नहीं, लेकिन उनके अरकान पार्लियामेंट को और दूसरी तरफ अजीत को भी एक्टिव कर दिया गया कि भाई तुम भी जो है अपने चिचा के घर से जो कब्जे करके ला लीजिए, और कांग्रेस तो खैर हम तो खरीदो फरोख्त चल रही है हमारी जी। तो अगर इनकेस अगर तेलुगु देशम या फिर जनता दल यू नेगेटिव करते हैं जी, एक तो ये रास्ता है कि abstain यानी हम वोट पे हिस्सा नहीं लेंगे, इससे भी हमारा मसला हल हो जाएगा, नंबर 1। नंबर 2, अगर ये नहीं हम इसकी मुखालिफत पे वोट डालेंगे, ठीक है भाई ये बाश तैयार है हमारे पास, पूरा बाश तैयार है, आपकी भी जरूरत नहीं होगी, अब उसके अलावा लोग बिल्कुल खुले हो जाएंगे। एक नंबर 1 ये हो जाएगा जी बिल। दूसरा, अगर बिल पास हो जाता है जी, उसका क्या होगा, ये यकीनन अदालत में जाएगा, सुप्रीम कोर्ट में। खैर वो कितना वक्त लेगा क्या नहीं होगा, चूंकि ये पूरी तरीके से अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। और आप देखिए परसों झांकी दिए 26 जनवरी को दिल्ली में, दस्तूर कॉन्स्टिट्यूशन की झांकी देखे ना जी जी, इतना बड़ा दस्तूर किताब, और उसमें जो है मेमारी दस्तूर खड़े हुए हैं, और उसी दिन पंजाब में उनके मुजस्समे के साथ जो कुछ हुआ वो अलग सवाल है। तो ये बताना है कि दस्तूर कह के दस्तूर की ये धिज्जियां उड़ाते जा रहे हैं। तो ये जो है ये अदालतें भी कितनी हद तक आगे जाएंगी नहीं जाएंगी, प्रोएक्टिव रहेंगी अदालतें या नहीं रहेंगी। अब आप देखिए इमरजेंसी जैसी ताकतवर इंदिरा गांधी को एक अदालत ने जो है कितना फैसला करके उनको नीचे कर दिया, यानी बता रहा हूँ। लेकिन क्या अदालतें वो असर्ट कर सकती हैं अपने मौके को? करेंगी अदालतों से पूरा नहीं अब देखिए अभी देखिए वही है ना, शेखर गुप्ता की बात कर रहा हूँ, इलाहाबाद हाई कोर्ट का शेखर गुप्ता, कॉलेजियम ने बुलाया, अरे माफी चाले भाई हो जाता खत्म, जी खत लिखता है 1 महीने के बाद जी, मैं अपने बात पे कायम हूँ, आप क्या कर रहे हैं। भाई साहब ये बात है कि ये अंदाजा तो पूरा ये है कि बिल पास होगा और उसके बाद फिर अदालत में जाएगा, चैलेंज किया जाएगा इसको जरूर, जो भी इसकी मुखालिफत कर रहे हैं, तो फिर वो अदालत में लंबा चलेगा या फिर लंबा नहीं भी चलेगा तो फिर उसका फैसला बड़ा बेहतरीन आ जाएगा। बहरहाल पूरी उसकी तो उम्मीद है। आखिरी सवाल भाई साहब, और वो है बाबाए कौम गांधी जी की बरसी तो जिस तरह से हम मनाते हैं, खराज पेश करते हैं, लेकिन कत्ल पर बात नहीं करते। मैं जानना चाहूँगा आपसे क्या वजूहात हैं, क्या आप कहेंगे इस सवाल से? 2 मिनट में बचाऊंगा भाई साहब। देखिए आज बड़ी हरकत हुई जी, ठीक है, जो यादगारें हैं महात्मा जी बापू जी की उन पे तो फूल डाले गए, लेकिन एक तंजीम है अखिल भारतीय हिंदू महासभा, इस तंजीम की तरफ से यानी होमेज पेश किया गया खातिल को खिराज अकीदत पेश किया गया। नथुराम गोडसे को कहा कि ये नेशनलिस्ट था और उसने एक ऐसे शख्स का कत्ल किया। आप याद होगा कुछ अरसा पहले महात्मा गांधी का एक छवि बनाकर उस पे पिस्तौल चलाकर उसके अंदर लाल रंग बना के खून का जैसा किया गया था। क्या उस साध्वी के खिलाफ कुछ कार्रवाई हुई?
नहीं होंगे। यहाँ एक लफ्ज बिटवीन द लाइन करने पे, जैसा कि गुज़िश्ता दिनों यहाँ एक जलसा हुआ था, मुफ्ती अजहर सलमान अजहर, अपोजिशन इसको हर बरस जो बरसी मना रहे हैं उसको इस मामले को क्यों नहीं उठाते? कांग्रेस वाले इस मामले को क्यों नहीं उठाते? वो कत्ल पर बात करें, वो बरसी पर बात कम करें, कत्ल पर बात करें, कत्ल के नजरियात पर बात। अभी 2 दिन बात को उठाएं। नहीं, 2 दिन पहले नहीं करते हुए नजर आते। 2 दिन पहले महुआ, एक मध्य प्रदेश का एक इलाका है महू, शिद्दत से उठाएं इस बात को। उसमें कांग्रेस ने एक मुहिम शुरू की है, बलगावी में शुरू हुई मुहिम, जैसा उनकी CWC थी ना, उसमें कॉल दी गई थी जय बापू, जय भीम, जय आइन, ये 3 उन्वान से। तो खैर वो किस हद तक आगे बढ़ती है, लेकिन जहां तक बलगावी का जलसा था वो तो खैर ठीक रहा, महुआ का जलसा भी कुछ हद तक बेहतर रहा, लेकिन ये आवाम तक पहुंचना है। आप सिर्फ जय भीम या जय बापू बोलने से कुछ जय आइन बोलने ये भी सॉफ्ट हो गया हमारे साहब, बल्कि आप तो ये बात को हर बरस गांधी जी की जो बरसी का यानी मौका है, उस मौके पर आप इस बात को एक आर्गुमेंट कर सकते हैं। नहीं, मैं तो आज ये क्यों नहीं कर रहे हैं आप? क्या मतलब आप भी उन नजरियात के हवाले से कुछ खौफजदा हैं? नहीं, देखिए मैं तो ये देख रहा था कि आज गोश्त की दुकानें बन रही, तो मैं समझा रही है आज, वरना कोई सरगर्मी नहीं दिखी। आपकी सरगर्मी दिखी महात्मा गांधी की याद में? पहले ये होता था महात्मा गांधी की यानी बरसी हो या उनकी पैदाइश हो, अखबार में एक इश्तिहार जरूर होता था और अखबारों में उनके बारे में लिखा जाता था कि बापू के इतने साल हो गए, उनके बारे में एक आर्टिकल आता था। जी हाँ। और DAVP गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से एक इश्तिहार आता था बापू बोल के, या फिर स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से इश्तिहार आता। खुद कांग्रेस की सरकार यहाँ है, उसका कोई इश्तिहार नहीं आया, अखबारों में नहीं आया, ना टीवी में। तो यानी मैं देखा भाई, सिर्फ सुबह में देखा गोश्त की दुकान बंद है, तो मैं बोला हाँ आज गांधी जयंती है ना, उसलिए वो गांधी की जो शहादत है ना, उसलिए जो है ऐसा हुआ। तो ये मैं समझता हूँ कि इससे कुछ होने वाला नहीं है। हमने यानी बापू को भुला दिया है और दस्तूर को तो पूरे तरीके से हमने तबाह भी कर दिया। लेकिन हम जो है हमारे सरहदार पर जो तैनात हमारे फौजी एहलकार हैं, हम यानी यादगार शहीदा से जो है मौसूम करते हैं और उनको जो है याद करते हैं, शहीदों का दिन मनाते हैं। तो फिर ये तो बाबाए कौम है जिन्होंने मतलब आपको जो है आज़ादी दिलाई, तो उनका जो कत्ल हुआ है उसको क्यों आप उसमें नहीं करते? इसको करेंगे भाई साहब, प्रोग्राम करेंगे। जी, कातिल को जिस मुल्क में तहनीत उसको खिराज पेश किया जा रहा है, आज मैं कह रहा हूँ ना, आर्टिकल कार्ड बता रहा हूँ, कांग्रेस वाले क्या कर सकते हैं, गांधीवादी है, नहीं आप वो कर सकते हैं, क्यों खामोश है? खुलेआम उसके जो है उसका पुतला खुलकर क्यों गोडसे की जो है गोडसे के पुतले को फूल चढ़ाने की मजम्मत में नहीं आया, फूल माला डाली गई, उसके स्टैचू को मतलब उसका कार्ड बना के उसको फूल माला चढ़ाई गई, बिल्कुल खुलेआम की गई, बिल्कुल, लेकिन इस पर कोई कार्रवाई होने वाली नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साहब, आपने वक्त दिया। नाज़रीन, इसी के साथ खुसूसी प्रोग्राम मुबाहिसा अपने अख्तिताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफिज।